अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। क्लास 8 आज के इस वीडियो लेक्चर्स में बात होगी माहौल की। जो चैप्टर हम आज पढ़ने जा रहे हैं जिसका उन्वान है उफ ये माहौलियाती आलूदगी। तो बच्चों आए ज़रा अपने आसपास के माहौल पे नज़र डालिए तो आप देखिए किसी न किसी जगह किसी न किसी किस्म की आलूदगी है। मतलब कोई गली कोचा मुख्तलिफ किस्म की गंदगी से भरे पड़े हैं और आप बखूबी इस बात से वाकिफ़ है कि गंदगी से किस्म किस्म की बीमारियां फूट पड़ती है। आप देखिए और सोचिए इस सब के लिए हम खुद जिम्मेवार हैं, लेकिन हम लोगों ने अपनी खुद गर्जी के खातिर इस माहौल को गंदा किया है। अगर हम देखें तो हवा पानी के ज़खायर आलूदा हो चुके हैं। बढ़ती गाड़ियों से जो बहुत धुआं निकलता है तो वो धुआं हवा में मिल जाता है और इससे हवा आलूदा हो जाता है। आप जानते हैं प्यारे बच्चों कि हवा पर हर जानदार के लिए ज़रूरी है। हवा हर जानदार के लिए ज़रूरी है। इंसान जब सड़कों पे चलता है तो उसका दम घुट जाता है। घर से निकली हुई गंदगी कारखानों से निकला हुआ मादा पानी में मिल जाता है और इसे गंदा कर देता है। लोग गंदा पानी पीने पे मजबूर है, जिसकी वजह से लोग मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। और बच्चों आप देखिए कारखानों से बहकर आने वाले कीमियाई मादे बहुत ख़तरनाक होते हैं। पानी में रहने वाले मखलूक पर भी इनका बहुत ख़राब असर पड़ता है। जब बरसात आती है तो कीड़ा मार दवाइयों की वजह से खेतों का पानी दरियाओं में आता है तो उस जहर से दरिया की मछलियां मर जाती हैं। तो चलिए बच्चों दरिया जहलम को लीजिए। आपने देखा होगा दरिया जहलम कितना गंदा पानी है। ये गंदा पानी हम सिर्फ कपड़े धोने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं मगर पीने के लिए नहीं। अगर लोग दरिया में घर से निकली हुई गंदगी भी लोग दरियाओं में घर से निकली हुई गंदगी भी दरियाओं में डालते हैं, इससे भी दरिया का पानी गंदा हो जाता है। अब लीजिए झील डल को आप देखते हैं, उसको भी चारों तरफ गला घोंटा जा रहा है और इस पर दिन ब दिन सुकड़ती जा रही है। यही हाल दूसरे झीलों का भी है। इन सब के लिए हम जिम्मेवार हैं। हमने खुद अपने हाथों से कुदरत की तरफ से अता किए गए साफ व शफा पानी के झीलों तालाबों चश्मों और बर्फीले पानी के अनगिनत नदियों और दरियाओं को गंदा किया है। और नतीजा ये है कि प्यारे बच्चों जितना ज़्यादा पानी के बहुतात है उससे बावजूद साफ पानी पीने के से इंसान महरूम हो रहा है। साफ पानी की मिकदार दिन ब दिन कम होती जा रही है और लोग गंदा पानी पीने के लिए मजबूर हो रहे हैं और इस तरह रोज़ ब रोज़ मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। और हमें चाहिए कि हम अपने दरियाओं झीलों तालाबों और नदियों को साफ रखने के लिए ज़रूरी इक़दाम करें। प्यारे बच्चों हमें ये जानना ज़रूरी है कि हमारा माहौल दोस्त होना चाहिए ना कि दुश्मन। ये बात याद रहना चाहिए कि माहौल में वो तमाम परिंदे चरिंदे इंसान ज़मीन हवा ये तमाम इस माहौल के हिस्से हैं, लिहाजा किसी एक को भी बर्बाद नहीं कर सकते। लिहाजा हमने इन तमाम वसाइल की निगरानी करनी ज़रूरी है। प्यारे बच्चों गली गली महला बाज़ार आप देखिए गली गली है महला है बाज़ार है। ये जो आप देखते हैं आपको एक ही चीज़ नज़र आएगी, वो क्या होगा शोर। क्या होगा शोर। कुछ लोग रेडियो कुछ लोग टीवी की आवाज़ इतना तेज़ करते हैं कि दूसरे की आवाज़ सुनाई नहीं देता है। कुछ लोग काम अपना करते हैं लेकिन असरा दूसरे पे पड़ते हैं। ये शोर प्यारे बच्चों आलूदगी की एक और शक्ल है जिसको हम नॉइज़ पोल्यूशन कहते हैं। ये आलूदगी खतरनाक है। ये इंसान को बुरी तरह असर करती है और इससे दिमाग पे भी बुरे और मनफी असरात पड़ सकते हैं। लिहाजा इस चीज़ से हमें बाज आना चाहिए। अगर देखा जाए आबादी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, इसी तरह ये चीज़ें भी बढ़ जा रही है। जब आबादी बढ़ती है तो ज़रूरतें भी बढ़ती है, जब ज़रूरतें बढ़ती है तो डिमांड भी बढ़ती है। ज़राअत और रहने के लिए जंगल काटे जा रहे हैं। लिहाजा हम वाटर बॉडीज़ यानी आबी ज़खायर जो है वो उनको हम ये क्या करते हैं उनको ज़मीन में तब्दील किया जा रहा है। जो ये गाड़ियाँ हैं जो हमारे पास हैं उनकी
تعداد بھی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، لہٰذا اس کے اثرات ہمارے ماحول پہ کیسے پڑ رہی ہیں۔ ہمیں اس چیز سے واقفیت ہونا ضروری ہے، اس کے کون سے اثرات ہمیں بھگتنے پڑتے ہیں، ہمیں ان کو جاننا ضروری ہے۔ اور کارخانے کھولے جاتے ہیں، ان سے جو ہوا نکلتا ہے وہ ہوا ہماری تازہ ہوا کو خراب کرتی ہے اور اس کی وجہ سے بیماریاں پھوٹ رہی ہے۔ تازہ ہوا ملنا اب ناممکن ہے، یہ انسان ہی ہے جس نے تمام ذخائر کو برباد کر دیا ہے۔ ان تازہ ہوا ملنا محال ہو رہا ہے، پھر بھرے بازاروں میں دم گھٹ رہا ہے۔ آلودہ ہوا سے نئی بیماریاں پیدا ہو رہی ہے۔ دیکھو بچوں، یہ کس نے کیا؟ یہ صرف انسانوں نے کیا۔ اس میں زہریلا مادہ ملایا ہے جس کی وجہ سے یہ زہریلا بن گیا، اور آلودہ ہوا سے نئی بیماریاں پیدا ہو رہی، جیسے تپدق ہے۔ کیا ہے تپدق کس کو بولتے ہیں؟ جیسے ٹی بی ہے، تپدق جیسے ٹی بی مہلک بیماری ہے، جان لیوا بیماری پیدا ہو رہی ہے۔ لہٰذا لوگ طرح کے اعصابی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، اور یہ سب ہم ہی کر رہے ہیں۔ کون؟ ہم لوگ۔ ہمیں اس سے سب سے کنارہ کشی کرنی چاہیے، تب جا کر ہمارا ماحول جو ہے وہ صاف ہوگا۔ تو پیارے بچوں، ہوا، پانی اور خوراک، ان سب چیزوں کی بات کی جائے تو ہر جاندار کے لیے یہ ضروری ہے، اور یہ جیون اور زندگی کے لیے جو بیسک نیسیسٹیز جو ہے، ان کے بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے۔ آج کل ہم زیادہ سے زیادہ کھادوں اور دواؤں کا استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ ہمارے فصل ہے، میوہ ہے، ان پہ ہم دوائی چھڑکتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، اگر انسان اس فصل کو، میوے کو کھاد ڈالتا ہے تو ہم اس کو کھاتے ہیں، اور اندر ہی اندر یہ دوائی ہمیں اندر جاتی ہے، اور اس طرح انسان بیمار ہو جاتا ہے۔ تو بچوں، اس کے علاوہ اس کا یہ جو اثر پڑتا ہے ہمارے جسم پہ، بہت سی بیماریاں پھوٹ پڑنے کی یہ علامات ہے۔ اچھا، دوسرا ہے یہ جو اوزون لیئر ہمارے اوپر ایک پرت ہے۔ یہ ایک لیئر ہے، وہ گیسز کی بنی ہے، جسے ہم شارٹ میں 03 اس کو ہم شارٹ میں جانتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، اس لیئر کا کام کیا ہے؟ اس کا کام ہے، آپ دیکھیے، جو یہ لیئر ہے، اس کا کام ہے یہ غیر ضروری الٹرا وائلٹ جو ریز ہے، وہ یہ ان کو وہی سے روکتی ہے۔ اگر وہ ریز براہ راست زمین تک پہنچ جائے گی تو ہم یہاں بیمار پڑیں گے، یہاں کینسر جیسی بیماری پیدا ہو جائے گی، اور سکن کی اریٹیشن ہوگی، سکن کو بہت ساری بیماریاں پھیل جائے گی۔ یہ ریز پانی پر بھی اس کا اثر تو ہوگا، تو پانی میں جو آبی جاندار ان کو بھی نقصان پہنچے گا۔ اب دوسرے لفظوں میں ہم یہ کہہ سکتے کہ زیادہ سے زیادہ جو یہ زمین پہ یہ پوری طرح تباہ ہو جائے گی۔ اب پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ نے جو نظام ہم پہ رکھا ہے، اب ہم اس ماحول کو کسی بھی طرح سے گندہ نہیں کر سکتے ہیں، تو گندہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ ہمارا جو ہمارا ماحول ہے، لہٰذا ہم ماحول کو کسی بھی طرح سے نقصان نہیں پہنچانا چاہتے۔ صحیح تو یہ ہے کہ ہم ایک پہچانی دور سے گزر رہے ہیں۔ یہ مثال ہے، اگر ہم آج ترقی کر رہے ہیں لیکن حقیقت میں ہم پیچھے جا رہے ہیں، جیسا کہ اس لیسن میں کیکڑے کی مثال، یہ جو کیکڑا ہوتا ہے، اس کی مثال دی گئی ہے، جو دیکھتا تو ہے آگے مگر چلتا پیچھے کی اور، اس طریقے کا کچھ بھروسہ ہی نہیں ہے۔ یہی ہماری مثال ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے 21ویں 20ویں صدی میں رہ رہے ہیں، ہم ماڈرن لوگ ہیں، مگر ایسی بات نہیں ہے، ہم ماحول کو خراب کر رہے ہیں۔ تو پیارے بچوں، موجودہ ترقی کی اس دور میں ہر قسم کی آلودگی سے پوری طرح بچنا چاہیے، اور ہر قسم کی بیماریوں سے، ہر قسم کی آلودگی سے بچنا چاہیے۔ اگر دیکھا جائے تو ہمارے پاس تالاب ہے، جھیل ہے، دریا ہے، چاہے جو بھی آبی وسائل ہیں، ان کے کناروں پہ ہم رہتے ہیں، ہمیں ان سے دور بسنا چاہیے۔ اگر ہم گھروں کو کوڑا کرکٹ ان جگہوں پہ ڈالتے ہیں، ان جھیلوں پہ، دریاؤں پہ، جو ڈائریکٹ پانی میں چلا جاتا ہے، اور اس سے آبی جانوروں، پرندوں پر نقصان پہنچتا ہے۔ لہٰذا ہم کو چاہیے کہ لوگوں کو روکنا چاہیے تعمیراتوں پر، اور زیادہ سے زیادہ موٹر گاڑیوں پر، جو موٹر گاڑیاں ہیں، ان کو LPG گیس کا استعمال کرنا چاہیے، شور و گل سے جہاں تک ممکن ہو بچنا چاہیے، اور ایٹمی دھماکے جو ہے ان پہ پابندی لگانی چاہیے۔
لہٰذا ہر ایک یہاں خود غرض بنا ہوا ہے. ایسے اقدامات کے بعد ہم کافی حد تک آلودگی سے اپنا دامن بچا سکتے ہیں. یہ تھا آج ہمارا ٹاپک. مجھے امید ہے کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی. دوسرے ویڈیو لیکچر میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.